السلام علیکم فرینڈس، میں دانے آرشد ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں اور آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح کسی بھی تصویر کا لائسنس کے ساتھ کسی بھی تصویر کو ڈاؤن لوڈ کس طرح کرتے ہیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ لنک ویب سائٹ کے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے اور یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیکھ لیں۔ یہ اسے اوپن کریں گے تو سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ نام لکھنا ہے۔ سب سے پہلے یہاں پہ وہ لفظ لکھیں جس نام کی آپ تصویر سرچ کرنا چاہتے ہیں، جس طرح میں نے یہاں پہ لکھا ہے گوگل۔ گوگل لکھ کے آپ نے اور کس چیز کو یہاں پہ نہیں چھیڑنا۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں، یہاں پہ آپ امیج کا سائز بتا سکتے ہیں، چھوٹی بڑی آئیکن ہونا چاہیے، اس کا سائز وغیرہ کیا ہونا چاہیے، یہ آپ اس کو بتا سکتے ہیں، اور اینی ٹائپ بھی رہنے دیں تب بھی ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے بتانا ہے اس کی ریشو کیا ہونی ہے، آپ نے نہیں چھیڑنا۔ اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کون سے کلر کون سا ہونا چاہیے امیج کا، وہ اس کو بھی نہ چھیڑیں۔ اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ کون سی ٹائپ ہونی چاہیے، فیس، فوٹو، کلپ آرٹ، لائن ڈرائنگ یا اینیمیٹڈ ہونا چاہیے، اینی ٹائپ کر دیں اس کو بھی، یہ جو آپ چاہتے ہیں وہ کر دیں۔ پھر اس کے بعد ریجن کون سا آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، کون سی ریجن سے، اینی ریجن کر دیں، یہ جو آپ چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے، پھر اس کے بعد سیو سرچ، فلٹر، ایس کلپ، سارے ریزلٹس، اس پہ کلک کریں، آپ نے کلک کرنا ہے۔ اور اس کے بعد فائل کا ٹائپ دینا ہے، کس ٹائپ کی ہونی چاہیے، یہ دینا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی، نہیں تو پی این جی، گی ایف پی، جے پی جی، پی ایم، بی ایم پی، ایس وی جی، ڈبلیو ای بی پی، آئیکن فائل، یا جو آپ چاہتے ہیں۔ میں جے پی جی یہاں پہ سلیکٹ کر رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ یوز رائٹس کرنا ہے، یوز رائٹس میں آپ نے کرنا ہے فری ٹو یوز، شیئر اور موڈیفائی ایون کمرشلی، آپ اس کو کہیں بھی آسانی سے ہر جگہ کدھر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ کرنے کے بعد آپ نے سرچ کر دینا ہے، ایڈوانس سرچ پہ کلک کریں گے آپ۔ ایڈوانس سرچ پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس تمام ریزلٹس یہ سامنے آ جائیں گے، یہ تمام تصویریں لائسنس کے ساتھ آپ کو ملیں گی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اگر پسند آئی ہو تو ایک دفعہ لائک ضرور کر دیں اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔